अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक शहजाद चौधरी। नाजरीन इकराम, दौलत उस्मानिया की तारीख़ के सिलसिले में आज हमारी 37वीं नशिस्त है और आज की हमारी नशिस्त सुल्तान सुलेमान ख़ान सानी के हवाले से है, जिनका अहद सल्तनत और सुल्तानी जो है वो 1687 से 1691 ईस्वी, जबकि 1019 से 1022 हिजरी के दरमियान है। नाज़रीन इकराम, सुल्तान सुलेमान ख़ान सानी 1052 हिजरी में पैदा हुए और अपने भाई मोहम्मद चहारम के बाद 1099 हिजरी में उन्होंने ज़माम इख्तिदार अपने हाथ में थामी। नाज़रीन इकराम, इस हवाले से हम ये भी बताते चलें कि ये एक ऐसा दौर है कि जब सल्तनत उस्मानिया के अंदर मुख्तलिफ़ हवालों से एक शोरशों का सिलसिला है, मुसलसल बहरान की कैफियत ताहाल जूं की तूं है, और हर आने वाला सुल्तान अपने पेशरू के लिए कुछ मसाइल ही छोड़ के जाता है, और जो सल्तनत का अपना दमखम है वो भी एक पूरी कोशिश कर रहा है कि वो चाहे खून की आबियारी हो, वक्त की आबियारी हो, क़ुरबानियों की आबियारी हो, वो अहयाए सल्तनत उस्मानिया के लिए अपनी अपनी समझ कोशिशें। दुश्मनों की कारिस्तानियाँ ऐसी हैं कि अब वो बाकायदा से सफ़ों में घुस चुके हैं, और जब दुश्मन सफ़ों में आकर घुस जाए तो हमने हालिया तारीख़ देखी कि जो 21वीं सदी के आगाज़ में जो सूरत हाल पैदा हुई पहले 15-20 सालों में, उसमें देखा गया कि दुश्मन जब सफ़ों में आकर घुस जाए और वो अपनी तमाम तर साजिशों के साथ जब उन्हें सहूलतकार मुयसर आ जाएं, जब मुआशरे के अंदर से उन्हें बाकायदा सपोर्ट हासिल होना शुरू हो जाए और दौलत और पैसे की फरावानी के साथ जब लोगों को ख़रीद दिया जाए, तो तारीख़ में ऐसा ही होता आया है। और इस हवाले से हम ये जानते हैं कि जब ख़रीदा जाता है तो लालच के तहत ख़रीदा जाता है। जहाँ लालच देखा जाता है वहाँ लालच पेश किया जाता है, और वहाँ से फिर चाहे गद्दारियत ही क्यों ना हो तो गद्दार वहाँ से फिर लालच के तहत बनते हैं। शायद उन्हें भी अगर उन नताइज का इल्म हो कि बाद में इसके नताइज क्या होंगे, तो शायद वो ऐसे गद्दारी के संगीन किस्म के जराइम का इर्तिकाब न करें। तो 1099 ईस्वी में बलगरात का सुकूत हो चुका था, बलगरात पर कब्ज़ा हो चुका था, यानी सल्तनत उस्मानिया की कलमरू से ये निकल चुका था। फिर बल्गारिया और फिर बहरे अटलांटिक के मशरकी साहिल जो हैं, जिसमें सालमानिया, अम्मासिया और के सवाहिल जो हैं, ख़ास तौर पर अम्मासिया के जो यूनान के इलाके थे, ये भी छिन जा चुके थे उसी तरह से बल्गारिया की तरह। तो सुल्तान जो जो सल्तनत उस्मानिया है, ये दिन ब दिन अब मज़ीद सुकड़ रही थी। मुस्तफ़ा कोबरेली जो हमें उस वक्त एक बहुत बड़ा किरदार नज़र आता है, सुल्तनत उस्मानिया को एक बहुत बड़ा रहनुमा मिला। इसने डूबती हुई नैया को संभाला। उन्होंने इस्तांबुल के सारे कलीसिया दोबारा से तामीर किए, और उन्होंने कहा कि कोई भी शख्स सहीयूनी इबादत गाहों को अगर नुकसान पहुंचाएगा तो उसका सबसे बड़ा दुश्मन मैं हूँगा। और इस हवाले से उसने बहुत सारा काम किया, जैसे कि अर्ज़ किया कि उसने जो गिर चुके थे या जिन कलीसाओं को, ईसाई इबादत खानों को, गिरजों को नुकसान पहुंच चुका था, उनको उन्होंने दोबारा से असर तामीर करवाया। इस हवाले से दौलत उस्मानिया तल आलिया सफ़ा नंबर 306 बड़ी शाइस्ता ज़ुबानी में, बड़े जामिया अंदाज में तफसीलात यहाँ मौजूद हैं। उन्होंने लिखा कि जो शख्स नसरानी लोगों, उन्होंने कहा कि मुस्तफ़ा कोबरेली के हवाले से अर्ज़ कर रहा हूँ कि जो शख्स नसरानी लोगों के दीनी शआर के रास्ते में कोई रुकावट बनने की कोशिश करेगा तो उसको सज़ा दी जाएगी। यही वजह थी फिर मस्जिद की जो उस्मानियों के लिए, इसमें एक जो ईसाई थे, क्रिश्चियंस जो थे, जो सहीयूनी थे,
ان کے دل میں مسلمانوں کے لیے ایک نرم گوشہ پیدا ہوا، اور یہی وجہ تھی کہ وہ مدرہ کے جو عیسائیوں نے کیتھولکس کے جو تھے اپنا ان کے کیتھولکس عیسائیوں کے خلاف انہوں نے علم بغاوت بلند کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم ان کی نہیں مانیں گے، اور انہوں نے عثمانیوں کا ساتھ دیا۔ اور اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ جو خاص طور پر یورپ کے جو یہ اور مدرہ کے جو عیسائی تھے، یہ بلغیریا کے جو کیتھولکس تھے، وہ شروع سے ذرا سخت مزاج بھی تھے اور اپنے دین پر لوگوں کو زبردستی قائل کرنے کے لیے مجبور کرتے تھے۔ تو اسی طرح یہ جو مدرہ کے جو عیسائی تھے، انہوں نے نہ صرف عثمانیوں کو ساتھ دیا بلکہ دوسری طرف ان کو یہ بھی اندیشہ تھا کہ یہ جو کیتھولک ہیں یہ ہمیں زبردستی کیتھولک کے زیر تابع ہونے کے لیے مجبور کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، اور یہ ان کی ایک خاص اپنی جو مذہبی وتیرہ تھا کہ وہ کیتھولکس میں آنے کے لیے لوگوں کو مجبور کرتے تھے۔ تو اس حوالے سے یہ لوگ عثمانی حمایت میں داخل ہوئے، اور انہوں نے کیتھولک عیسائیوں کے مقابلے میں عثمانی سپاہ کا ساتھ بھی دیا۔ اسی حوالے سے سورۃ الممتحنہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بڑے واضح انداز میں یہ فرمایا، اس کا میں مفہوم پیش کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ منع نہیں کرتا کہ جن لوگوں نے اس کے معاملے میں جنگ نہ کی ان سے تم جنگ نہ کرو، اور تمہیں جن لوگوں نے گھروں سے نکالا تم ان کے ساتھ، مطلب جن لوگوں نے تم کو گھروں سے نکالا ان کے ساتھ تم کو، جن لوگوں نے تمہارے ساتھ ظلم کیا تم ان کے لیے تلوار اٹھاؤ۔ تو اللہ تعالیٰ نے خواہ مخواہ میں کسی کو ایذا اور تکلیف پہنچانے کا کبھی بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں، ان کی تعلیمات کی روشنی میں کو ذکر نہیں تھا۔ اور تم احسان کرو ان لوگوں کے ساتھ جن لوگوں نے تم پر مشکلات ڈھائیں، ان لوگوں کے ساتھ احسانات کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا کہ تم ان لوگوں کے ساتھ انصاف کرو، بے شک انصاف کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ اپنا دوست رکھتا ہے۔ اسی حوالے سے پھر ہم ان کے عہد کے حوالے سے یہ بھی بتائیں کہ یہ مشکلات کا شورشوں کا یہ دور ہے، اور آئے دن ایک سے ایک بڑا مسئلہ درپیش ہے، اور یہیں پر 1162 اور پھر 1012 کے حوالے سے ہم نے بات کی، 1152 کے حوالے سے پھر گفتگو کی جاتی ہے۔ 1152 ہجری میں ان کی شہادت ہوتی ہے، آسٹریا کے خلاف ایک مارکے کے اندر یہ شہید ہوتے ہیں، اور 5 سال 8 ماہ ان کا دور سلطانی ہے، اور سلطان جو ہے وہ اپنے دادا سلطان سلیم خان ثانی اپنے دادا کے احاطے میں ہی دفن ہوئے۔ اور یہ انہوں نے ان کا دور جو ہے ہمارے سامنے مشکلات کا دور ہے، پریشانیوں کا دور ہے، اور اس میں مسلسل جو ہے وہ ایک ایسی گو سی صورتحال ہے جس میں پوری سلطنت عثمانیہ گرفتار ہے، دشمن جو ہے وہ صفوں میں گھسے ہوئے ہیں، اور مکمل یوں سمجھیے کہ پریشانیاں ہیں۔ ڈبتی نیا کو سنبھالنے کے لیے جو انہوں نے اقدامات کیے، تاحال ہماری نظر میں جو ہمارے تبصرے میں یہ اس وقت تک کہ ناکافی دیر بہت ہو چکی تھی، بہت کچھ کرنا تھا، لیکن جیسے ہم نے بتایا کہ ماسیا کے سواحل بھی چھن گئے، یونان کے علاقے بھی چھن گئے، ادھر سے جو بلغاریہ ہے اس کا سقوط ہو چکا تھا۔ تو اس حوالے سے دیکھیں تو یہ بڑے ہی ایک المیہ قسم کا دور ہے، مشکلات کا دور ہے، اور بس انہی کے ساتھ پریشانیاں جو سلطنت عثمانیہ کے لیے نشیب و فراز جو ہیں وہ آتے جا رہے ہیں، لیکن اتنی بڑی سلطنت ہے جس کو ابھی تک جو ہے اندرونی اور بیرونی سطح پر ایک استحکام میسر ہے باوجود ان تمام حوادث کے۔ ناظرین اکرام، اقوام کی ملی زندگی کا جذبہ جو ہے وہ اس کے اکابرین کی استحکام اور ثابت قدمی کے ساتھ، لیڈر جب تک مضبوط نہیں ہوتا، جب تک لیڈر
لیڈنگ فرام دی فرنٹ نہیں ہوتا. جب تک کردار کے ساتھ کردار کی تعمیر قوموں کی زندگی میں اولین ترجیح نہیں ہوتی، اس وقت تک اس کی تمام ترقی بے معنی بے سود ہوتی ہے. ناظرین اکرام، انشاءاللہ اپنی 38ویں نشست کے ساتھ آپ کی خدمت دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.